السلام علیکم جی ہوش آمدید کہتے ہیں سیالکوٹ کرکٹ پیچ پہ اور اس ٹورنامنٹ کا سب سے تگڑا مقابلہ سب سے تگڑا دنگل آن پہنچا ہے تیمور مرزا حسن پینڈا زید لیفٹی مدے مقابل اچھی بٹ سرمد امید جیلم بنٹو جادوگر بہت تگڑا مقابلہ بڑا میچ آج کے اس ٹورنامنٹ کا سب سے بڑا مقابلہ پلیز ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں یار ویڈیو کو جانا ہے ٹھیک ہے جی بالکل پچھلے سیلف میں جاری فری ٹو سن اف یو سرمد حمید فرام جیلم اگلا گیند شاٹ ہیلو اینڈ گڈ بوائے اگلا بال آہا اون دی وے ہاں جی شیپنگ اوے آسان نہیں ہے زید لیفٹی کو مارنا اون دی وے آہا واو یس سر لاجواب بولنگ یار ویل ڈن ینگ مین پہلے اوور میں کیا کوارٹر فائنل ہے سجاد ہاں جی ہم بات کے نہیں صرف 12 رنز علامہ 11 سیالکوٹ پریشر از ویری مچ آن حملہ جی ہاں سجاد آن دا وے اس بار گیند بہت دور حملہ یس سر حافظ سجاد ونس اگین اس بار بھی ایک سچے گنتی کیجیے اور ناؤ زید پہلے اوور میں 11 رنز دیے تھے لیکن سچویشن ڈیفرنٹ ہے جی ہاں میں نے پہلے کہا تھا ہیلو اینڈ گڈ بائے اگلا بال کوز اگین جی ہاں 57 رنز بن چکے اور پہلے اوور میں 11 رنز آئے تھے اگلا بال زید حملہ لیکن گیند ہوا میں حافظ سجاد کیچ ڈراپ کیا اور 4 رنز بھی غالباً مل جائیں گے یا نہیں فیلڈر سائن دیکھنا پڑے گا لالا بھائی کہہ رہے ہیں 11 گروپس میں میں نے شیئر کی شاٹ عفان چودھری چوتھا اوور بریکر سامنے سکسر مشین جی نہیں گیند بہت دور عفان ونس اگین گوز اگین گوز بیک ایک بار پھر آ رہے ہیں ہارنے والے ٹیم کے لیے چانس موجود ہے جی شاٹ 2500 لوگ 500 لوگ باقی اس بار بھی ایک سے گنتی کیجیے آخری بول عفان جی ہاں اس بار بھی ایک سے گنتی کیجیے کیونکہ یہ سرمد امید جیلم ہے بولر ہر آپ کے 109 بن چکے اگلا بول ایک سچے گنتی کیجئے گا اور آپ کا بتاؤں پہلے اوور میں 11 رنز آئے تھے پھر 6 رنز ڈون بال دیئر فرسٹ ایک گیم آف کرکٹ ایک بار پھر سے پھر اس بار تو ہوائی فائر ہے کیچ ڈراپ ایک سو 123 رنز بن چکے بڑا ٹارگٹ منتظر ہے تیمور مرزا اور حسن پینڈا کا کیا کر پائیں گے صلاحیت تو موجود ہے کر سکتے ہیں اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے اس بار بھی شاٹ کھیل دیا 6 رنز کے لیے اگلا بول اس ٹورنامنٹ کا سب سے بڑا ٹارگٹ ہاں بچ گئے اس بار 131 رنز بانے ہیں 131 رنز 5 اوور تیمور مرزا حسن پینڈا کو بنانے ہیں جی حسن بٹ شیپنگ اوے تھوڑا سا گیند باہر نکلا حسن بٹ ایش اینڈ ٹیکن
हसन भट्ट को वापस जाना पड़ेगा जी। शॉट खेल दिया 6 रन के लिए। सजावल अच्छा शॉट 6 रन, बेहतरीन शॉट मैक्सिमम। तेनू क्यों नहीं कड़ल पे आज तक, तेनू क्यों नहीं पिया यार, क्या बात है, मुकाबला भरपूर कर रही है टीम। अच्छा बॉल, क्या खूबसूरत शॉट खेला यार हसन पेंडा ने। हसन अच्छा बॉल इस बार, मैच फिनिश जी। तमोर मिर्जा वर्सेस सुल्तान राय, अगले मैच में मिलते हैं क्वार्टर फाइनल में।